यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। तो अहमद कबीर रिफाई सैयद हैं, आले रसूल हैं, मुस्तफ़ा की औलाद हैं। कहते आका दूर था सलातो सलाम पेश करता था, ए मेरे आका आज दिल ये चाहता है, दिल में तमन्ना ये पैदा हुई है कि आपके हाथ को बोसा दूं, आपके हाथ को बोसा दूं। मुस्तफ़ा की वफात ज़ाहिरा के बाद मज़ार में है मुस्तफ़ा और कहते हैं आपके हाथ को बोसा दूं। अल्लाहु अकबर। तारीख बताती है लोग मौजूद, अल्लाह के वली मौजूद, तारीख ये बताती है कि मुस्तफ़ा का हाथ कब्र अनवर से निकला और सबके सामने अहमद कबीर रिफाई ने अपने आका के हाथ को बोसा दिया। सुभान अल्लाह, सुभान। और ये सिर्फ अपनी किताबों में नहीं, दूसरे मकतबे फिक्र की किताबों में भी ये वाक़या मौजूद है। ऐसा नहीं कि भाई सुन्नी सुन्नी बोलते हो, दूसरों की भी किताबों में ये मौजूद मिलता है। खैर अहमद कबीर रिफाई, इनसे किसी ने पूछा हुजूर आपको अल्लाह पाक ने इतना बुलंद मकाम कैसे अता फरमाया है? इतना बुलंद मकाम मेरे दोस्तों बड़ी गौर से सुने, बड़ी गौर से सुने। आज हमने एक दूसरे की मदद छोड़ दी, खून के रिश्तों को हम तोड़ देते बात बात पर। अगर थोड़ी सी बात, कोई मेरी शादी में ना आए तो उससे बातचीत खत्म, कोई मौत में ना आए तो बातचीत खत्म, कोई फातिहा में ना आए तो बातचीत खत्म। ये नहीं पूछा जाएगा कि वजह क्या थी, क्यों नहीं आ पाया, बस बात खत्म हो रही है, रिश्ते टूट रहे हैं। और हालांकि मेरे मुस्तफ़ा ने इरशाद फरमाया, आका फरमाते हैं कि ये अर्श पर रिश्ते झूमर की तरह हैं, झूमर की तरह। जैसे हम अपने घरों को झूमरों से सजाते हैं, मेरे आका फरमाते हैं रिश्तों से ये अर्श, अल्लाह का अर्श झूमर की तरह है। ये रिश्ते झूमर की तरह लटके हुए हैं और अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं बारी ताला जो रिश्तों को जोड़े अल्लाह तू अपनी रहमत से जोड़ दे, और जो रिश्तों को काटे अल्लाह उसे अपनी रहमत से उनको दूर कर दे। बात बात पे रिश्ते तोड़ना, भाई बहन के झगड़े होना, इनसे दूर खूनी रिश्तों की अल्लाह के रसूल ने बड़ी कदर बताई है, बड़ी कदर। खैर एक दूसरे की मदद। अहमद कबीर रिफाई से किसी ने पूछा हुजूर अल्लाह के रसूल के दस्ते मुबारक को आपने बोसा दिया है, चूमा है, बहुत सारे लोगों के मजमे के सामने चूमा, अल्लाह पाक ने ये मकाम आपको अता कैसे फरमाया है? अल्लाह पाक ने ये मकाम आपको कैसे अता फरमाया है? अहमद कबीर रिफाई कहते हैं जानना चाहते हो ना ये मकाम कैसे मुझे मिला है? मामला यह है कि मैं एक गली में रहता था और मेरी गली में एक कुत्ता था। कुत्ता, इंसान नहीं, सारी मखलूकात, बहुत सारी मखलूकात हैं, दरिंदे परिंदे चरिंदे हैवानात हैं, जमादात हैं, इंसान हैं, जिन्नात हैं, फरिश्ते हैं, वुहूश तुयूर हैं, शजर हैं, हजर हैं, हैवानात हैं, जमादात हैं, 18,000 मखलूकात हैं खुदा की। अल्लाह कुरान में कहता है लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, सारी मखलूकात पे हमने ताजे करामत जो रखा है इंसान के सर पे रखा है। सबसे अफजल अल्लाह पाक ने इंसान को बनाया है और इंसानों में सबसे अफजल अल्लाह ने अपनी महबूब की उम्मत बनाई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये करम खुदा का कम है? तुमने या मैंने कोई अर्जी दी थी अल्लाह को कि अल्लाह मुझे इंसान बना दे या अल्लाह मुस्तफ़ा को उम्मती बना दे? तकरीबन मेरे इल्म में है कि 11 से 12 नबियों ने नबी से बड़ा कौन सा पोस्ट होगा अभी, 11 से 12 नबियों ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की थी कि या अल्लाह हमें नबी ना बना करके अपने नबी का हमें उम्मती बना दे। सुभान अल्लाह, सुभान। बिन मांगे, बिन अर्जी के, बिन दरख्वास्त के अल्लाह पाक ने ये मकाम हमें अता फरमा दिया है। तो अहमद कबीर ये याद रखें कि सबसे अफजल इंसान है। तो सैयद अहमद कबीर रिफाई कहते हैं कि मेरी गली में एक कुत्ता रहता था और उसके किसी ने कुछ मार दिया, चोट हो गई, जख्म हो गई और उसके गर्दन पे जख्म आ गया था, गर्दन पे उसके जख्म था और जख्म इतना गहरा था कि उसके गर्दन में कीड़े पड़ गए थे। अब ये अल्लाह ने बोलने वाली जबान तो उसको दी नहीं थी जो बोल करके किसी से कह देता कि मेरी गर्दन से कीड़ों को साफ कर दो, लेकिन आंखों से आंसू निकलते हैं। कुत्ते की दर्द होता है भाई, तकलीफ होती है, इंसान तकलीफ तो हर इंसान को होती है। और मेरे मुस्तफ़ा ने तो अपने सहाबा से कहा था कि मेरे सहाबा अपने बच्चों को ताकीद कर दो कि तुम्हारे बच्चे किसी परिंदे के घोंसले से उसके बच्चों को ना निकालें।
کہ مصطفیٰ کے وہ آقا ہیں، انسان تو انسان ہیں، وہ درند پرندوں سے بھی ہمدردی کیا کرتے ہیں، وہ ساری کائنات کے رسول رحمت بن کر سب کے لیے آئے ہیں۔ تو احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں کہ گردن پہ زخم تھا، کیڑے پڑ گئے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے، لوگوں کے دروازے پہ جاتا تھا یہ کتا، وہ اپنی زبان سے یہ کہتا تھا کہ کاش میری گردن سے کوئی کیڑوں کو صاف کر دے، لیکن لوگوں نے اس کی بات کو نہیں سمجھا۔ کسی نے ڈنڈا مار کر کے بھگا دیا، کسی نے آواز کے ذریعے سے بھگا دیا۔ احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں کہ میں دیکھ رہا تھا کہ کوئی اس کتے کی آواز کو نہیں سن رہا تھا، اور خدا نے بولنے والی زبان اس کو دی نہیں تھی، اس کے دل کی بات کوئی نہیں پڑھ پا رہا تھا۔ ہنستی آنکھیں بہت ملتی ہیں، لیکن ہنستے ہوئے چہروں کو پڑھنے والا کوئی ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوا ہنستی ہوئی آنکھوں میں غم بھی پلتے ہیں، یہ یاد رکھنا، ہر ہنسنے والی آنکھ خوشی نہیں ہوتی ہے، سینے میں درد بھی پلتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ غموں کو چھپانے کے لیے لوگ ہنستے بھی ہیں، لیکن اس غم کو پڑھنے والا بہت کم لوگ ہوا کرتے ہیں۔ احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ کتے کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، کتا جہاں جاتا تھا لوگ ڈنڈے کے ذریعے اسے مار مار کر کے بھگا دیا کرتے تھے۔ اللہ کا ولی کہتا ہے، آل رسول سید کہتے ہیں کہ یہ کتا روتا ہوا میرے پاس آ گیا، میں نے آنکھوں میں آنسو دیکھے، میرے ہاتھ میں ایک لوہے کی تان تھی، میں نے اس لوہے کی تان کی چمٹی بنا لی، لوہے کی تان کی میں نے چمٹی بنائی، اور چمٹی بنا کر کے اس کتے کو پکڑا اور اس کے کیڑوں کو اس تان کے ذریعے صاف کر دیا۔ میرے دوست ذرا غور سے سنیں، انسان کے ساتھ ہمدردی نہیں ہو رہی ہے، میں نے جو بتایا افضل انسان ہے، کتا تو ایک رذیل مخلوق ہے نا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے تان کے ذریعے سے، لوہے کی تان کے ذریعے سے کتے کے گردن سے کیڑوں کو صاف کر دیا۔ کتا چلا گیا، بڑا سکون کتے کو ملا، لیکن کتا روزانہ میرے پاس آتا، وہ دوب گھاس ہوتی ہے، میں نے دوب گھاس کو پتھر سے کوٹا اور اس کی گردن پہ رکھ دیا، کتا چلا گیا۔ پھر دوسرے دن آتا کتے کے، پھر میں وہ دوب گھاس کوٹتا اور اس کی گردن پہ رکھتا، دھیرے دھیرے کتا آتا تھا، میں وہ گھاس اس کی گردن پہ رکھتا تھا۔ احمد کبیر رفاعی کہتے ہیں لوگوں، جیسے جیسے اس کتے کے زخم سوکھتا جا رہا تھا، اللہ ویسے ویسے مجھے ولایت کے درجے عطا فرما رہا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کتے کے ساتھ حسن سلوک کیا، کتے کے ساتھ ہمدردی کیا، اللہ نے کون سا مقام عطا فرما دیا۔ اگر میں اور آپ انسان کے ساتھ ہمدردی کریں گے تو اللہ کیا نا مقام عطا فرمائے گا۔ آپ جانتے ہیں نا کہ اگر یہ حدیثوں میں ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی کے جنازے کے ساتھ 40 قدم چلتا ہے تو اللہ اس چلنے والے کے 40 کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیا کرتا ہے۔ مرنے والا گنہگار ہے، سیاکار ہے، پاپی ہے، لیکن 40 قدم کاندھے پر اٹھا کر آپ چل دیے، کبیرہ گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ اگر زندے میں اس انسان کو اٹھاؤ گے تو اللہ کیا نہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ لیکن اپنا تو دستور بن چکا نا بھیا، مردے کو اٹھاؤ زندے کو گراؤ، حالانکہ ایسا نہیں۔ میرے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا من سلم المسلم من لسانہ و یدہ، آقا فرماتے ہیں مکمل مسلمان، مکمل ایمان والا وہ ہے کہ جس کے زبان کے ذریعے اور جس کے ہاتھوں کے ذریعے سے دوسرا مسلمان محفوظ رہا کرتا ہو۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں کی مثال ایک جسم کے طرح ہوتی ہے، ایک جسم کے طرح ہوتی ہے۔ اگر ہاتھ کو کاٹو گے تو پورے جسم کو تکلیف ہوگی، آنکھ کو پھوڑو گے پورے جسم کو تکلیف ہوگی۔ ایسے ہی مومن کی مثال ہوتی ہے کہ اگر دوسرے مسلمان کو تکلیف ہو تو تیرے سینے میں تکلیف ہونا چاہیے، اگر تجھے تکلیف ہو تو دوسرے کو تکلیف ہونا چاہیے۔ آپس میں محبت، اخوت، پیار، بھائی چارگی، ایک دوسرے کی ہمدردی، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی، اس کے سکھ دکھ میں ساتھ رہنا، بیمار ہو جائے عیادت کرو، اس سے پوچھو میرے بھائی آج تو پریشانی کے وقت میں مبتلا ہے، بیماری میں ہے، کسی بھی حالت میں ہے، میری ضرورت تو نہیں ہے تجھے، میری اگر ضرورت ہو اللہ نے مجھے جو کچھ بھی دیا ہے، اگر کچھ بھی نہیں تو زبان کے ذریعے سے تیری دل جوئی فرماؤں گا، اور میٹھے الفاظ کے ساتھ بولنا بھی صدقہ جاریہ ہوا کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپس میں ایک دوسرے سے بھائی چارگی، محبت، ایک دوسرے کے غم میں سکھ دکھ میں شریک ہونا، اور خاص کر کے اللہ کے واسطے رشتوں کو نہ توڑیں۔
رشتوں کو نہ توڑیں. کوئی فاتحہ میں نہیں آیا تو اس سے بات چیت ختم, کوئی موت میں نہ آیا تو بات چیت ختم. شادی میں حد تو یہ ہے کہ شادی میں کارڈ اگر دیر سے پہنچتا ہے تو رشتہ داریاں ختم ہو جاتی ہیں کہ لو میرے گھر تو 2 دن پہلے بھیجا. ایسے ماحول سننے میں آئے, میں حقیقت بتا رہا ہوں, ایسا نہ کریں. پریشانی ہو سکتی ہے, عذر ہو سکتا ہے, یہ مسائل ہیں دنیا میں ہوتے رہتے ہیں. اس کی وجہ سے آپ اللہ رسول کی بارگاہ میں, آقا کی بارگاہ میں ناراضگی کا سبب نہ بنیں. آپس میں محبت رکھیں, خونی رشتوں سے وفا رکھیں. اللہ سے دعا ہے میرے کہنے میں, آپ کے سننے سمجھنے میں جو بھی غلطیاں ہوں اللہ ان سب کو معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صلاۃ والسلام.